हेलो फ्रेंड्स, अरे लो है शाम फराक फिर एपिसोड 18। इस स्टोरी को सुनने के लिए प्लीज़ लाइक माई चैनल एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। रिजा ने संजीदगी से कहा। रिजवान इसकी आवाज़ वाज़ेह सुन रहा था और लब भेज रहा था। रिजा प्लीज़ मान जाओ, हम सब तुमसे प्यार करते हैं, वो मुल्तजी लहजे में बोला। मुझसे प्यार करने वाले तो यहाँ भी बहुत हैं काशिफ, लेकिन मैं उस घर में बहू बनकर नहीं आ सकती। अव्वल तो मैं शादी करूँगी ही नहीं, और अगर की तो ख़ानदान में नहीं करूँगी। मुझे किसी का एहसानमंद होकर रहना मंजूर नहीं है। कोई मुझसे जताए कि इन्होंने मुझे कबूल किया है, वरना मैं किसी काबिल नहीं थी, तो ये नामुमकिन है। मैं मज़ीद अपनी तजलील बर्दाश्त नहीं कर सकती। और सपाट लहजे में बोली तो रिजवान ने उलझन आमेज़ नज़रों से इसे देखा। रिजा, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, काशिफ ने बेचैन होकर कहा। मोहब्बत? इस लफ्ज़ का एतवार, भरम और मान तो तुम सब ने मिलकर छीन लिया था मुझसे। 2 साल तक नफ़रतों के भनूर में कैद थी, तब तुम्हारी मोहब्बत कहाँ थी? मेरा तुम्हारा रिश्ता जो रिश्ता है वो सदा रहेगा, और कोई रिश्ता मैं तुमसे इस्तेमाल नहीं कर सकती। और प्लीज़ काशिफ, आइंदा मुझसे इस मौजू पर कोई बात मत करना। जहाँ चच्ची जान चाहती हैं तुम वहाँ शादी कर लो, यकीनन खुश रहोगे। मेरा इंतज़ार मत करना, मैं तुम्हें पाबंद नहीं कर रही, अपने फ़ैसले से आगाह कर रही हूँ। ओके रिजा, टेक केयर, इसने थके हुए लहजे में कहा। ओके, घर में सबको मेरा सलाम कहना। मैं रात को हुमैरा को फ़ोन करूँगी, इसे बता देना। अल्लाह हाफिज़, रिजा ने संजीदगी से कहा और मोबाइल कान से हटाकर ऑफ़ कर दिया। इस जहर में कितने हैं तेरे चाहने वाले? इसकी आंखों में देखते हुए बोला। पता नहीं, वो कुर्सी पर बैठते हुए थके लहजे में बोली तो उसने पूछा, मेरा भी नहीं पता? तुम तो मेरी जान का वबाल हो, वो शरारत से मुस्कुराते हुए बोली। सिर्फ जान कह देती तो क्या था, ये वबाल लगाना ज़रूरी था क्या? वो जल कर बोला तो वो खिलखिला कर हंस पड़ी। रिजवान इसे मोहब्बत पाश नज़रों से देखा गया। वो अपनी फैक्ट्री ऑफिस में बैठी कंप्यूटर डिज़ाइनिंग से डील कर रही थी। इस कमरे में नई खुशबू सी फैली महसूस हुई तो वो मुस्कुराए हुए बोली, सामने आ जाओ रज़ी, पर्दे के पीछे कब तक खड़े रहोगे? तुम्हें कैसे पता चला कि मैं आया हूँ? वो हंसता हुआ पर्दा हटाकर इसके सामने आ गया तो इसने मुस्कुराते हुए इसके क्लीन शेव निखरे निखरे चेहरे को देखते हुए कहा, तुम्हारी खुशबू से, लेकिन आज तो मैंने दानिस्ता नई खुशबू लगाई है। वो हस्बे आदत मेज़ के किनारे पर बैठते हुए नजर चुराते चेहरे पर जमात कर बोला, तुम कोई भी खुशबू लगा लो, जो तुम्हारी असली खुशबू तुम्हारी अपनी है तो तुमसे जुदा नहीं हो सकती ना। वो मोहब्बत से इसे देखते हुए बोली, लबों पर दिलनशी मुस्कान सजी थी। इतनी पहचान है मेरी खुशबू की? वो मोहब्बत से इसे देखते हुए मुस्कुराते हुए बोला, ये खुशबू तो मेरे अंदर न जाने कब से छुपी थी। एक दिन अचानक इदराक और एहसास के लम्स को छू कर अपनी मुझे पहचान करा गई। वो मज़िद झुकाए बोली, तो तुम इकरार करती हो कि मुझसे प्यार करती हो, है ना? वो खुशी से सरशार होकर गुनगुनाया तो वह शर्मा कर हंस पड़ी और रुख कंप्यूटर की जानिब करके बोली, तुम्हें कोई और काम नहीं है? सारा दिन मेरे हवासों पर सवार रहते हो। ये इसी का नतीजा है कि आज तुम जिस अफरोज़ बातें कर रही हो। कभी कभी का मिलना भी कोई मिलना है। चलो अब हाँ कर दो ताकि मैं भी दावत वलीमा का एहतमाम कर लूँ। मैं भी? रिजा ने इसकी तरफ देखा। जी जनाब, हमारे दोस्त और बिजनेस कॉलीग शकील साहब की आज शाम वलीमा है। आपको भी इनवाइट किया गया है और आज शाम आप मेरे साथ इनके यहाँ चल रही हैं। वो इसके सुंदर सराफे को देखते हुए बता रहा था। मैं नहीं चल रही, तुम अकेले ही चले जाना, वो कंप्यूटर ऑफ करते हुए बोले। कहीं तो मेरा साथ दे दिया करो, प्यार भरा शकवा किया। कहाँ तुम्हारा साथ नहीं दिया? अनजान बन जाया करो, जान तो बन ही चुकी हो। रिजवान का लहजा इसका अंदाज मोहब्बत से चूर था। रिजा की रूह का ज़र्रा ज़र्रा इसकी मोहब्बतों से महक उठा। वो अपने महताबी रुख को झुकाकर शर्मीलेपन से मुस्कुराते हुए बोली, तुमने तो कहा था कि तुम सब्र कर सकते हो, इंतज़ार कर सकते हो, फिर ये बेकली क्यों? तुम्हारे इर्द गिर्द जो काशिफ, कुरैशी, निसार, वकार, फशार नुमा लोग बुला रहे हैं ना, मैं तुम्हें उनसे बचाना चाहता हूँ। और क्या सब्र नहीं किया मैंने आज तक? तुम खुद सोचो रिजा, डेढ़ जब कुरैशी और निसार जैसे 60-65 के बुढ़े तुम पर निसार हो सकते हैं तो मैं तो फिर जवान हूँ। अंदाज़ा करो मेरा हाल होगा तुम्हें देखकर
کتنا صبر ضبط اور جبر کرتا ہوں میں خود پر۔ داد دو لڑکی میرے حوصلے کی۔ واقعی آپ بہت ہی قابل داد ہستی ہیں۔ ریجا نے اس کا منہ چڑھاتے ہوئے کہا تو وہ ہنس پڑا اور پھر بولا، شام 7:30 بجے میں تمہیں لینے آؤں گا، تیار رہنا، ایک شرط پر۔ وہ مسکراتے ہوئے بولے، پہلے میرا ایک کام کرو۔ بڑی مطلبی ہو، رشوت دینی پڑے گی اب تمہیں۔ اس نے پیار سے گھورا، کچھ دو اور کچھ لو۔ وہ مسکرائی۔ کچھ کیا جانے رضوان، سب کچھ لے لو، سبھی کچھ تمہارا ہے رضی سمیت، اور جو میں تمہیں کچھ نہ دے سکی تو؟ رجا نے حیا سے پر لہجے میں کہا، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ رجا تم رجا ہو، امید ہو، نا امید ہونے کی کرنے کی باتیں تم پر سوٹ نہیں کرتی، اور مجھے یقین ہے کہ میں اس سفر میں تنہا نہیں ہوں۔ اب جلدی سے اپنا کام بتاؤ، مجھے آفس پہنچنا ہے، 11 بجے میری میٹنگ ہے۔ وہ سنجیدگی سے کہتا کھڑا ہو گیا، یہ انکم ٹیکس کے محکمے سے لیٹر آیا تھا، میں نے ذکر کیا تھا نا تم سے، خواہ ہی پیچھے پڑ گئے ہیں۔ ہم بر وقت انکم ٹیکس پے کرتے ہیں، تمام ڈیٹیلز تفصیلات اس میں موجود ہیں، آج ان کے آفیسر صاحب سے مل کر یہ کام نمٹا دو۔ رجا نے سفید رنگ کی ایک فائل اٹھا کر اسے دیتے ہوئے کہا، یا رب تم ایسے ویسے کام بھی مجھ سے کراؤ گی؟ وہ فائل کھول کر دیکھتے ہوئے بولا، کیوں نہیں، آخر تم میرے دوست ہو، اور دوست تو ایسے ویسے کیسے بھی کام کرائے جا سکتے ہیں۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی، بہت چالاک ہوتی جا رہی ہو، اصولاً یہ کام تمہیں خود کرنا چاہیے، بزنس چلا رہی ہو، خود نہیں کرو گی تو آئندہ مشکل ہوگی، تو کیسے سیکھو گی بزنس کے داؤ پیچ؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا، تم جو ہو تم سے سیکھ لوں گی، اس نے بے نیازی سے جواب دیا، اور جو میں نہ ہوا تو؟ رضی پلیز، اس نے تڑپ کر کہا، اب کسی کی جدائی سہنے کا حوصلہ نہیں ہے مجھ میں، تم مجھے کیوں آزما رہی ہو؟ وہ اس کی تڑپ پر نہال ہو کر بولا، پتہ نہیں۔ اچھا جاؤ نا، وہ نظر چرا کر بولی، ایسا ہے سہیلی کہ 11 بجے میری بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہے، پہلے وہ میں اٹینڈ کر لوں، اس کے بعد تمہارا کام کراؤں گا۔ پہلے میرا کام کراؤ رضی، آج جمعہ ہے، ہاف ڈے ہے، آفس بند ہو جائے گا، اور جو خوفناک مونچھوں والا آدمی یہاں پھر آ جائے گا تو کل کرا دوں گا۔ وہ ہنس کر بولا، نہیں نا، آج ہی کراؤ۔ اس نے ضد کی، یار میری میٹنگ۔ وہ بہت مسکراتے ہوئے بولا، شام کو شکیل صاحب کے ولیمے پر جانا ہے نا؟ اس نے بلیک میل کیا، لے جانا ہے بابا، ضروری جانا ہے، بڑی استاد ہو تم، مجھے بلیک میل کرنے لگی۔ جا رہا ہوں، تمہارا کام کرنا ہے، ٹاٹی گرل۔ وہ اس کے سر پر فائل مار کر بولا تو وہ ہنس دی، یو آر گریٹ رضی، تھینک یو۔ رضوان فائل لے کر آفس سے چلا گیا۔ موبائل فون کی بیل بجنے پر اس نے حیران ہو کر دیکھا، رضوان اپنا موبائل میز پر رکھ کر بھول گیا تھا۔ ارے رضی، اپنا موبائل یہیں بھول گیا۔ اس نے موبائل اٹھا کر دیکھا، اس کے آفس کا نمبر تھا، اس نے آن کر لیا۔ ہیلو، رجا اسپیکنگ۔ السلام علیکم میڈم، میں صفدر بات کر رہا ہوں، رضوان صاحب کا سیکریٹری، رضوان صاحب سے بات کرا دیں پلیز۔ رضوان صاحب تو ضروری کام سے کہیں گئے ہیں، اپنا موبائل یہیں بھول گئے ہیں، آپ بتائیے خیریت تو ہے نا؟ رجا نے سنجیدگی سے کہا، میڈم 15 منٹ بعد فوراً ڈیلیگیشن سے رضوان صاحب کی اہم میٹنگ ہے، 2 کروڑ کا کانٹریکٹ ہے، اگر وہ نہ پہنچے تو کانٹریکٹ کسی کو اور کو مل جائے گا، ہمارے کام کی کوالٹی کے باعث ازبکستان یہ وفد آیا ہے۔ وہ بتا رہا تھا اور رجا کو رضوان پر حیرت ہو رہی تھی، وہ اپنی اتنی اہم میٹنگ چھوڑ کر کتنی آسانی سے کام کرنے چلا گیا تھا۔ صفدر صاحب، آپ مجھے بریف کر دیں، میں پہنچ رہی ہوں، یہ کانٹریکٹ رضوان صاحب کو ہی ملنا چاہیے، رجا نے کہا، اور گاڑی تک پہنچتے پہنچتے صفدر نے اسے مختصر معلومات فراہم کر دی تھیں۔ عجیب شخص ہے رضی، اسے شدید محبت کی دولت کا خسارہ اس کے نزدیک کوئی معنی نہیں رکھتا، اللہ کا انمول انعام ہے رضی میرے لیے، رجا نے گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے سوچا، اور وہ میٹنگ سے 5 منٹ پہلے میٹنگ روم میں پہنچ گئی۔ صفدر نے اسے ساری تفصیلات بتا دی تھیں۔ ازبکستان کے وفد سے اس کی میٹنگ بہت مفید اور کامیاب رہی۔ وہ اسپتال کے لیے بچوں کے لیے کپڑے، چادریں، ٹوپیاں، گاؤن، پردے، جیکٹس وغیرہ کا کانٹریکٹ لائے تھے۔ رضوان کی فیکٹری میں ابھی بھی گارمنٹس تیار ہوئے تھے، کپڑا بنتا تھا۔ رجا نے اسپتال کے لوازمات کا معاہدہ کر لیا تھا، اسے یہ سلائی کا بہت سیدھا اور آسان لگتا تھا، اور کچھ سیمپلز بھی اس نے دکھائے تھے اور ان کے پسند کردہ سیمپلز کے تیار کرنے کا آرڈر مل گیا تھا۔ کپڑا، سلائی، کٹائی سب رضوان گارمنٹس کے ذمے تھی۔ 2 کروڑ کا کانٹریکٹ تھا،
جو وہ اپنی سمجھ کے مطابق حاصل کر کے اپنے آفس پہنچی تو رضوان کو وہاں سے پہلے موجود پایا۔ وہ کسی گانے کی دھن پر سیٹی بجا رہا تھا۔ کہاں رفو چکر ہو گئی تھی؟ اسے دیکھتے ہی پوچھا۔ ایک امپورٹنٹ میٹنگ اٹینڈ کر کے آ رہی ہوں، وہ اپنی کرسی پر بیٹھتے ہوئے اپنے شولڈر بیگ اور فائل میز پر رکھتے ہوئے بولی۔ کہاں؟ وہاں۔ اس نے آنکھوں کے اشارے سے بتایا تو اسے ہنسی آ گئی۔ یہ لو تمہارا کام ہو گیا ہے، اب اس وہاں کی وضاحت کر دو پلیز۔ یہ دیکھ لو، رجا نے اس کے ہاتھ سے اپنی فائل لے کر اس کی فائل دیتے ہوئے کہا۔ اچھا تو محترمہ اس مہم پر نکلی تھیں؟ وہ فائل میں لگے پیپر پڑھتے ہوئے بولا۔ تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ اتنی اہم میٹنگ ہے؟ میرے ذرا سے کام کے لیے اپنا کروڑوں کا نقصان کرنے چلے تھے، وہ خفگی سے بولی۔ تم پر لاکھوں کیا کروڑوں قربان رجا ڈیئر، پیسہ آنی جانی چیز ہے، اسے پیار جیسے پیارے جذبے پر قربان نہیں کیا جا سکتا۔ پھر تمہاری بھی تو ضد تھی کہ کام آج ہی ہونا چاہیے، اور تمہیں تو میں انکار کر نہیں سکتا۔ تھینک یو فرینڈز، اگر آپ کو میری اسٹوری پسند آئی تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔